السلام علیکم جیتا مجھا پیرا دوستو اج جو کو موضوع آ سو وہ پنجاب جو اکڑو یوٹیوبر آ اور انہوں جو نالو آ ویلا منڈا شہزاد بھائی شہزاد بھائی جی بارے میں کافی مانو گلائن دا پیا تھا شہزاد بھائی بدائے جو کو ویڈیو میں بھلی پیدو گالیوں کرے ساموں جنہ ملن ونجوں ستا تا اسا سا صحیح منہ جہاں تو ملے کون تو جہاں تو انہوں جو رویو جو کو منہ وہ بہتر نہ ہے سو دوستو ہر انسان جی پانجی پانجی فطرت آ پانجی پانجی زندگی آ کوئی منا کنکھے یہ چی نہ سکے یا وری ان کے بارے میں اڑو سوچن تاں اگر جے ملن ونجو تھا تاں سا ملے تو رویو ان جو تاں سا بہتر آ تو پو وہ بھی گال بھلی آ پر جے اگر جے کافی گالیں یہ بھی ہوں مانو ملی ویندا آہنی پوء ان جی مڑی گال کے مڑی ان کے ایکڑو بدنام کرن جے لائے ان کے جو سو گالیوں کندا آہنی یہ ب قسم جو گالیوں باقی اللہ خوش رکھے ان کے سبھی بھائرن کے جے ان جی گالیوں پہ تا کن اللہ پاک سبھی بھائرن کے خوش رکھے جے یوٹیوبر آہن ہر کو پانچ زندگی میں پانچ جو بھی آئے کم کرے تو پیو کوئی کنجے لا بھلو برو من چون صحیح نہ ہے باقی یہ ہوں تو کافی مانو یہ ہوں دان جے کے کیمرا تے من بی طرح ہوں دان وری جے کے عام زندگی میں ان جو رویو بی طرح ہوں دا سو سب ایک جا نہ ہوں دا برحال کچھ سو انہوں تے ماں ویڈیو ٹھائے ہو اگر میں بھی سو ماں یہ چاہے ہو تا انسان جی من ویڈیو میں آئے تین جی کو سو من ساموں بھی ہوجائے ہاں ان ویڈیو میں مانو پان کے بھلو ڈیکھارے وری وہ مانو زندگی میں ایکڑو مانا کئی قسم جو غلط مانو ہوجائے سو یہ شے مان جی ویڈیو ٹھل ہے کڑی نتے یوٹیوب تے پئی ہے ان مجھے چینل تے جیو بابا چینل تے پئی ہے سو اڑی گل جو کو سو یہ بھی گل ہے صحیح پر کافی جو کو سو کافی مانو یہ ہوندا بھائی گھنائی میں نہ ہیں گھنائی میں مانو بہتر ہیں ईअं घटि माण्हू हूंदा आहिनि जेके नेगेटिव सोच रखंदा आहिनि नेगेटिव ॻाल्हियूं शहजाद भाई माशाल्लाह असां मां पाण हुन जा वीडियो ॾिसंदो आहियां ऐं उहो पंजाब में असां रहूं था सिंध में पर माशाल्लाह हुनजो इख़लाक हुनजो मुहबत हुनजो घुमणु फिरणु माण्हू खे ख़बर पइजी थी वञे सो अलाह पाक सभिनी खे ख़ुशि रखे सो शहजाद भाई तव्हां टेंशन न कयो ऐं अलाह सभिनी खे हिदायत ॾींदो बहितर सोचींदा ऐं तव्हां पंहिंजे कम खे जारी रखो शहजाद भाई अस्सलामु अलैकुम सभु को सलाम